देखो मेरे दोस्तों, एक कामयाबी की शक्ल है और एक उसकी हकीकत है। कामयाबी की शक्ल का ताल्लुक हमारे जिस्म से है और कामयाबी की हकीकत का ताल्लुक हमारे दिल से है। द रियलिटी ऑफ सक्सेस and the picture of success, these are two separate things. They've got absolutely nothing to do with each other. 1.25 लाख अंबिया ने आकर हमको ये बताया कि असल कामयाबी वो है जो अंदर की कामयाबी है। 1.25 लाख अंबिया ने हमें बताया actual success is not what we see, but actual success is what's inside. माल है, जैसे कारून के पास था, क्या कामयाब हो गया? शोहरत है, नाम है, जैसे शद्दाद और नमरूद के पास था, क्या कामयाब हो गया? वो तो अपनी किसी कबीले का सरदार है, जैसे फिरौन था, क्या कामयाब हो गया? नहीं मेरे दोस्तों, नहीं। ये थोड़ी सी जिंदगी है, 60 और 70 साल की जिंदगी, जिसमें इस बात को मानना है कि कामयाबी वो है जिसको अल्लाह और उसके रसूल कामयाबी कह रहे हैं। हाँ, नहीं तो ओहो ऐसी हसरत होगी, ऐसी हसरत होगी, ऐसी हसरत होगी। मैं तो यहाँ जब बाहर निकलता हूँ ना, कसम से इनके गोरों की चिट्टी चमड़ियाँ देखकर मेरा दिल खून के आंसू रोता है। या अल्लाह, अगर क्या ये आग में जलेंगे अगर इन्होंने कलमा ना पढ़ा तो? या अल्लाह, या अल्लाह, अल्लाह मेरा बड़ा कसूर है, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैं इनको वो ज़िंदगी ही नहीं खा सका जिस ज़िंदगी की तरफ देख कर ये खिंचे चले आते। काश मैं इनको दिखा सकता। या अल्लाह, इन्होंने सभी कुछ तो दे दिया अपना हमको, खूबसूरत वादियाँ भी दे दी हमको, सड़कें भी दे दी हमको, हमारे बच्चे इन्हीं के स्कूलों में पढ़ते हैं। हाँ, यहाँ तक कि हम इन्हीं के हस्पताल इस्तेमाल करते हैं। या अल्लाह, इन्हीं के बनाए हुए मोबाइल इस्तेमाल करते हैं। या अल्लाह, इन्हीं के बनाए हुए जहाज़ इस्तेमाल करते हैं, इन्हीं की बनाई हुई गाड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं। या अल्लाह, सब कुछ तो इनका करते हैं। हम तो देने वाले थे, हम कब से लेने वाले बन गए? या अल्लाह, हम इनको क्या दें? हम इनको वो चीज़ दे सकते थे जो चीज़ इनकी दुनिया भी बना देती और इनकी आखिरत भी बना देती, और वो थी ये कलमे वाली ज़िंदगी। ये हम इनको दिखा सकते थे, और इसी का अज़म करने हम यहाँ आज बैठे हैं। इसीलिए तो ये इतनी मुबारक मजलिस है, इसीलिए ये इतनी मुबारक मजलिस है मेरे अजीज़ दोस्तों। हाँ, मुसलमान का क्या मकाम है? जब तक ये आखिरी मुसलमान इस दुनिया में रहेगा मेरे दोस्तों, अल्लाह क़यामत नहीं कायम करेंगे, चाहे ये कितना ही बड़ा नाफरमान क्यों ना हो। जिस दिन ये आखिरी मुसलमान जिसके दिल में कलमा है, यहाँ तक कि जो आखिरी अल्लाह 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 करने वाला है, जब तक ये है सारी दुनिया का निज़ाम चल रहा है। जिस दिन ये दुनिया से जाएगा, अल्लाह 7 ज़मीन 7 आसमान सब तोड़ देंगे। न जिब्राइल की ज़रूरत, न इसराफील की ज़रूरत, न मीकाइल, न 7 आसमान के फरिश्ते, सब कुछ तोड़ दिया जाएगा। इसलिए तो हम अल्लाह के खलीफे हैं, इसीलिए तो हम अल्लाह के खलीफे हैं। आप सोचो, मैंने एक दोस्त से पूछा, ये गाड़ी तेरे लिए, तू गाड़ी के लिए है? ये गाड़ी मेरे लिए है या मैं इस गाड़ी के लिए हूँ जो इतनी अच्छी लग रही है? नहीं, ये गाड़ी मेरे लिए है। ये गाड़ी ना हुई तो मेरे काम फिर भी बन जाएंगे, मैं ना हुआ तो ये चल नहीं सकती। इसी तरह ये सारी की सारी कायनात सिर्फ मेरे आपके लिए है, सिर्फ मेरे आपके लिए। क्या अल्लाह को क्या पड़ी थी? घोड़ा हरी घास खा रहा है तो हमसे कहता तुम नीली घास खाओ, हमको खानी पड़ती। वाह, 4 तो मौसम दे दिए, 4 मौसम दे दिए, चारों मौसमों के मुख्तलिफ फल दे दिए, और हर एक का मुख्तलिफ मज़ा दे दिया। यहाँ के सेब का मज़ा कुछ और, जापान के सेब का मज़ा कुछ और, पाकिस्तान के सेब का मज़ा कुछ और। हज़ारों तरह के आम दे दिए, अंगूर दे दिए। किसके लिए? ये चीज़ें तो इंसान के अलावा अल्लाह की कोई मखलूक नहीं खाती। सोचो, दुनिया में एक जानवर होता है जिसको अंगूर खाने का शौक़ होता, हमको एक अंगूर का दाना ना मिलता, पागल हो जाते हम, यार इसको मारो भाई खुदा के लिए, सारे अंगूर खा गया। ये सब कुछ हमारे लिए है। ये सारी कायनात के मज़े, इसकी अय्याशियाँ, ये खूबसूरत पहाड़, ये झरने, ये जानवर, और अल्लाह ने एक और काम अजीब सा कर दिया। ना मुर्गी को पता है उसने अपनी जान का क्या इस्तेमाल करना है, ना घोड़े को पता, ना हाथी को पता, किसी को नहीं पता। अल्लाह ने वो सारा का सारा इल्म दिया इंसान को। तुझको हमने तेरा इस्तेमाल भी बताया और चीज़ों का इस्तेमाल भी बताया।
ان تمام چیزوں کو تیرے لیے بنایا اور تجھے اپنے لیے بنایا. ہاں میرے دوست, ہاں. اور دنیا میں کیوں بھیجا؟ دنیا میں کیوں بھیجا؟ دنیا میں بھیجا تاکہ ہم ایک شاندار موت بنا سکیں. دنیا میں کیوں بھیجا؟ دنیا بنانے کے لیے یا آسٹریلیا بھاگنے کے لیے؟ نہیں نہیں. تو لاہور میں رہتا ہے, وہاں بھی تیرا وہی کام ہے. تو سڈنی میں رہتا ہے, یہاں بھی تیرا وہی کام ہے. تو نیو یارک میں رہتا ہے, وہاں بھی تیرا وہی کام ہے. ہاں, اللہ کے حکم بدلے نہیں وہاں سے ادھر ادھر آگے پیچھے ہو جانے سے. نہیں نہیں نہیں, ہلکی پھلکی گنجائشیں ضرور نکلیں, لیکن حکم وہیں کے وہیں ہے کہ تجھے دنیا میں اس لیے بھیجا گیا کہ مرنے سے پہلے تجھے اس بات کا احساس ہو جائے کہ تجھے دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہے. ہاں میرے دوستو, جس طرح بچہ ماں کے رحم میں رہنے کے لیے نہیں, انسان دنیا میں رہنے کے لیے نہیں. ہم تو جنت کی مخلوق ہیں. میں آپ کو نعت بھی سناؤں گا. ذرا تھوڑی بات اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میرا اپنا پہلے کچھ ذہن بن جائے. انشاءاللہ نعتیں ضرور سناؤں گا, فکر نہیں کریں. وہ سنے بغیر تو آپ لوگ چھوڑیں گے بھی نہیں جی. ہاں, ہم تو جنت کی مخلوق ہیں, ہم دنیا کی مخلوق تھوڑی ہیں. ایک گھر سے ہمارا دل تھوڑی بھرتا ہے, ایک سونے کی وادی سے ہمارا دل تھوڑی بھرتا ہے. اللہ کے نبی کا ارشاد بتاؤں آپ کو, آپ نے فرمایا, کم و بیش الفاظ ہیں, انسان کے پاس 2 سونے کی وادیاں ہوں, اس کا دل کرتا ہے کہ مجھے پھر بھی دل کرتا ہے تیسری مل جائے. اس کے پیٹ کو تو صرف قبر کی مٹی بھر سکتی ہے. اللہ کے نبی کا ارشاد ہے. ساری دنیا کے انسان مل کے, ساری دنیا کے انسان مل کر ایک انسان کی ایک خواہش کو بھی پورا نہیں کر سکتے. ساری دنیا کے انسان مل کر. کیوں؟ کیونکہ یہاں ہمارا دل نہیں لگتا. ہم تو جنت کی مخلوق ہیں. ہمیں تو ہزاروں کے قریب گھر چاہیے, ہمیں محل چاہیے. ہم میں سے کوئی بیمار نہیں ہونا چاہتا, ہم میں سے کسی کو بڑھاپا نہیں چاہیے, ہم میں سے کسی کو کمزوری نہیں چاہیے, ہم میں سے کوئی ہم میں سے دنیا کے اندر اللہ نے پابند کیا اپنے ساتھ ایک بیوی رکھ, گنجائش دی 3 اور کی. ہاں, لیکن اس کے باوجود بھی خواہش ہے ایک سے زیادہ بیوی ہو. یہ ایک فطری بات ہے. کہا یہ ساری خواہشات تیری جنت میں پوری ہوں گی. یہ انسان تو ہے ہی نہیں یہاں کی مخلوق. اب جس کو جنت کا نہیں پتا, اس سے زیادہ پریشان آدمی کوئی ہو سکتا ہے؟ اسی لیے تو ہم انبیاء کا شکر کرتے ہیں, وہ آتے ہیں, آ کے ہمیں بتاتے ہیں جس جہان کو تم ڈھونڈ رہے ہو آؤ ہمارے پاس آؤ, ہم تمہیں بتاتے ہیں وہ جہان کہاں ہے. تبھی تو مسلمان مطمئن رہتا ہے. ہاں, تبھی تو تھوڑے کے اوپر مطمئن ہو جاتا ہے. یہ لوگ جو ڈزنی لینڈ بناتے ہیں, کیوں بناتے ہیں؟ وہی جنت ہی تو ریکریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو ان کے دماغوں میں پھنسی ہوئی ہے. یہ بھی میری آپ ہی کی طرح ہیں, جنت سے نکالے گئے. تو اللہ ظالم تو نہیں ہے, یہ ساری خواہشات بھری ہوئی ہمارے اندر, نعوذ باللہ. اور اللہ پاک کوئی ناانصاف تو نہیں ہے. ان تمام خواہشات کا دل کے اندر ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ اس جہان کے بعد ایک جہان ایسا کہیں آنے والا ہے جہاں یہ ساری خواہشات پوری ہوں گی. اور جو مجھے اس جہان کا بتا دے وہ میرا سب سے بڑا محسن ہے. ہاں میرے دوستو, ابھی مولوی صاحب نے کیا پڑھا, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. ساری بات کا لب لباب مولانا نے بیان کر دیا. جی ناظرین, اس دنیا میں جو بھی آتا ہے وہ کامیاب ہونا چاہتا ہے, اور اللہ رب العزت نے ہم سب لوگوں کو اس دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے بھیجا ہے کہ ہم لوگ اس دنیا میں رہ کر اللہ کے حکم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر پورا کریں اور اپنی آخرت کی زندگی کو سنواریں. اور تمام کامیابیوں کی چابیاں اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہیں. اور اگر ہم لوگ اپنی زندگی کے تمام غم ان دنیا والوں کے سامنے بیان کریں گے, ایک تو یہ ہمارے غم دور نہیں کر سکتے, الٹا یہ ہمارے غموں پر ہمارا مذاق اڑاتے ہیں. اگر ہم لوگ اس دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنی زندگی کا ہر مسئلہ, ہر غم اور تمام چھوٹی بڑی پریشانیاں اللہ رب العزت کو بتانا شروع کر دیں. ایک اللہ رب العزت ہمارے اس عمل سے راضی ہوں گے اور ہماری زندگی کے تمام غم مسئلے اور یہ تمام چھوٹی بڑی پریشانیاں دور کر دیں گے. اگر ہم لوگوں کو اس دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو اللہ کے احکامات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر پورا کرنا ہوگا,
اور 5 وقت کی نماز کا اہتمام اور دین کے باقی تمام اعمال کو اپنی زندگی میں لانا ہوگا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔